अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। अमेरिका से जावेद राठौर हाज़िर हूँ। इस वक्त यहाँ रात के 12 बजने वाले हैं, जबकि पाकिस्तान में सुबह के 10 बजने वाले हैं। मैं इस वक्त आपके पास आज़ाद कश्मीर के हवाले से लेटेस्ट जो इन्फॉर्मेशन है उनके साथ आपके पास हाज़िर हो रहा हूँ। मुझे जो इतलात मिली हैं उनके मुताबिक 27 जुलाई का दिन आज़ाद कश्मीर की तारीख़ में, बल्कि कश्मीरियों की तारीख़ में एक मनहूस तरीन दिन है कि इस दिन कश्मीर के अंदर मेरी इतलात के मुताबिक 22 लोगों को शहीद कर दिया गया। 19 लोगों की फ़हरिस्त नामों के साथ मेरे पास आ गई है, जबकि 3 और लोगों की शहादत की इतलात मिली है। ये 27 जुलाई का अंदोनाक, दर्दनाक, कुर्बनाक वाक़या देखकर मुझे 1931 13 जुलाई का दिन याद आ गया, जब 22 कश्मीरी नौजवानों को डोगरा की अफवाज ने शहीद इसलिए कर दिया था कि वो अज़ान दे रहे थे, अपनी मजहबी ज़िम्मेदारी पूरी कर रहे थे। कि डोगरा की अफवाज ने अज़ान देने वाले एक नौजवान को शहीद कर दिया। दूसरा नौजवान आगे बढ़ा, उसने अज़ान वहाँ से शुरू की जहाँ से पहले ने छोड़ी थी, फिर दूसरे को शहीद कर दिया। फिर तीसरा नौजवान आगे बढ़ा, उसने अज़ान वहाँ से शुरू की जहाँ दूसरे ने शुरू की थी, फिर तीसरे को शहीद कर दिया गया। फिर चौथा नौजवान आगे बढ़ा, उसने अज़ान वहीं से शुरू की जहाँ से पहले ने ख़त्म की थी। इस तरह के हत्ता के 21 नौजवान शहीद हो गए और फिर अज़ान का एक हिस्सा बाकी रह गया। फिर एक नौजवान आगे बढ़ा और उसने वो अज़ान मुकम्मल कर ली, लेकिन साथ साथ वो भी शहीद हो गया। तो ये दुनिया की तारीख़ का अनोखा वाक़या है कि जहाँ 22 लोग जो है वो शहीद हो गए, लेकिन उन्होंने अपना मजहबी फ़रीज़ा पूरा करके दिखाया। इसी तरह आज़ाद कश्मीर के अंदर जो लोग कमर बांध के चले थे अपने हक़ के लिए, वो एक दिन में 22 लोग शहीद हो गए। तारीख़ को उन्होंने फिर दोहराया। वो तारीख़ जो जुलाई 1931 को श्रीनगर में रकम हुई थी, उस तारीख़ को, कुर्बानी की उस तारीख़ को, जज्बे की उस तारीख़ को, जदोजहद की उस तारीख़ को, इस्तकामत की उस तारीख़ को, पैशन की उस तारीख़ को, डिटर्मिनेशन की उस तारीख़ को कश्मीर के लोगों ने आज फिर 27 जुलाई को दोहराया और 22 लोगों का की जानों का नजराना देकर उन्होंने अपनी जदोजहद को जारी रखा। उसके नतीजे में वो लोग रात तक तो चनार चौक में पहुंच गए थे, डी चौक में पहुंच गए थे। तो आज सुबह उन्होंने फिर सफ़र का आगाज़ कर दिया है। वो डी चौक उन्होंने कब्ज़े में ले लिया है। अभी रावलाकोट शहर में दाखिल हो गए हैं और वो आगे बढ़ रहे हैं, लेकिन फोर्सेस मसलसल उनके ऊपर फायरिंग कर रही हैं। मैं समझता हूँ और मैंने पहले भी रिक्वेस्ट की है कि देखें, खुदा का खौफ करें, अपने ही लोगों के ऊपर आप गोलियाँ ना चलाएं, इनको आगे आने दें। इनका ये हक़ है, इनका ये जमहूरी हक़ है, इनका ये अखलाकी हक़ है। ये अपने ही मुल्क में मार्च कर रहे हैं, किसी के ख़िलाफ़ नहीं कर रहे, अपने हकूक़ के लिए कर रहे हैं, किसी से लड़ने के लिए नहीं जा रहे, अपने हकूक़ के लिए आगे बढ़ रहे हैं, अपना आइनी और कानूनी जो जमहूरी हक़ इस्तेमाल कर रहे हैं, जो जिसका इन्होंने जो आइन ने इनको इजाज़त दे रखी है। आप इनका हक़ ये ना छीनें, आप गोलियां बरसा कर इनका हक़ ना छीनें, इनको ज़िंदगियों से महरूम ना करें, इनको दीवार से ना लगाएं कि कल ये भी आपकी तरह तलवार उठा लें, गन उठा लें, बंदूक उठा लें, डंडे उठा लें और फिर आपसे अलादगी की तहरीक शुरू कर दें या आपके ख़िलाफ़ उठ खड़े हों। आप इन लोगों को तंग ना करें। आपने पहले ही जो जुल्म कर लिया है, उसी जुल्म के ऊपर आपको इक्तफ़ा करना चाहिए, उसी जुल्म के ऊपर आपको शर्मसार होना चाहिए। क्या ये कम है कि इस वक्त तक आपने कश्मीर के अंदर कोई 70 से ज़्यादा लोगों को शहीद कर दिया है, उनकी जानें ले ली हैं। हज़ारों जो फैमिलीज़ हैं उनको आपने उनका जीना आपने दोबारा कर दिया है।
چونکہ سینکڑوں کی تعداد میں لوگ شہید ہو چکے ہیں، زخمی ہو چکے ہیں، سینکڑوں کی تعداد میں شہید نہیں بلکہ زخمی ہو چکے ہیں، اور ان کی فیملیاں قصب پرسی سے کی حالت میں. اور ستم ظریفی یہ ہے، سنا ہے کہ ڈاکٹروں کو اریسٹ کر لیا گیا ہے اور ڈاکٹروں کو منع کر دیا گیا ہے کہ وہ زخمیوں کی تیمارداری بھی نہ کریں، ان کی جو ہیلپ ہے وہ بھی نہ کریں، ان کو کے زخموں کے اوپر وہ مرہم پٹی بھی نہ کریں. یہ کتنا ظلم ہے! کیا یہ انسانیت کے خلاف نہیں ہے؟ یہ کیا انسانیت کے خلاف جنگ نہیں ہے؟ کہاں ہے آپ کی مسلمانی؟ کہاں ہے آپ کا اسلام؟ کہاں ہے آپ کا مذہب؟ کہاں ہے آپ کی اخلاقی روایات؟ اور کہاں ہے آپ کا بھائی چارہ؟ اسی کو بھائی چارہ کہتے ہیں، اسی کو انسانیت کہتے ہیں. یہ اسلام ہے آپ کی نظروں میں؟ کیا اسلام تو کہتا ہے کہ اگر ایک انسان کی جان چلی جائے تو یہ سمجھے کہ پوری عالم انسانیت کی جان چلی گئی، لیکن آپ کو تو اس کی کوئی پرواہ نہیں. آپ لوگوں کو گولیوں سے چھلنی کر رہے ہیں اور لوگوں کو اس طرح جو گاجر اور مولی کی طرح کاٹ رہے ہیں، کیڑے مکوڑے سمجھ رہے ہیں، اور آپ لوگوں کو کوئی خدا کا ترس نہیں آتا. اگر آپ کو طاقت مل گئی ہے تو یہ طاقت نہیں اس لیے ملی کہ اپنے ہی لوگوں کے اوپر گولیاں چلائیں، اپنے ہی لوگوں کی زندگیاں لے لیں. طاقت اس لیے ملی ہے کہ آپ اپنے ملک کا دفاع کریں، سرحدوں کی دفاع کریں. ملک کے اندر شہریوں کو کنٹرول کرنا، شہریوں کے اوپر گولی چلانا، یہ تو نہ آئین آپ کو اجازت دیتا ہے، نہ قانون آپ کو اجازت دیتا ہے، نہ اسلام آپ کو اجازت دیتا ہے، نہ اخلاقیات آپ کو اجازت دیتی ہے. تو یہ تو کوئی بھی کسی بھی قانون اور قاعدے کے مطابق نہیں. جو کچھ بھی آپ کر رہے ہیں یہ سراسر غلط ہے، سراسر زیادتی ہے. اور آپ زیادتی ان لوگوں کے ساتھ کیوں کر رہے ہیں؟ پھر دیکھیں، آپ لوگ جو کہتے ہیں کہ ہم کشمیر کے بیٹے اور بیٹیاں ہیں، کہاں ہیں ابھی آپ بیٹے اور بیٹیاں؟ اگر آپ اپنے آپ کو کہتے ہیں تو آپ کو ان لوگوں میں ہونا چاہیے جن لوگوں کے اوپر گولیاں برسائی جا رہی ہیں. وہ پرامن شہری ہیں، وہ کوئی دہشت گرد نہیں ہیں، وہ کوئی راہ کے ایجنٹ نہیں ہیں، وہ کوئی آپ کے دشمن نہیں ہیں، وہ کوئی آپ کے مخالف نہیں ہیں. وہ تو صرف اپنا حق مانگ رہے ہیں. اور حق بھی کیا مانگ رہے ہیں؟ وہ کہہ رہے ہیں کہ ہمارے ہسپتالوں میں ایکس رے مشینیں نہیں ہیں، ہمارے ہسپتالوں میں MRI مشینیں نہیں ہیں، ہماری سڑکیں ٹوٹی ہوئی ہیں، ہمیں پلوں کی ضرورت ہے، اور پھر ہمیں حق حاکمیت کی ضرورت ہے کہ ہم جن لوگوں کو مینڈیٹ دے کے بھیجتے ہیں ان لوگوں سے مینڈیٹ چھین لیا جاتا ہے. اور آپ نے 12 ایسی سیٹیں رکھی ہوئی ہیں جو گوشت سیٹیں ہیں، جن سیٹوں کے ذریعے آپ حکومتیں توڑتے اور جوڑتے ہیں اور اپنی مرضی کے جو ہے آپ ٹاؤٹ مسلط کرتے ہیں. تو اسی حق کے لیے تو لوگ آگے نکلے ہیں، اور یہ لوگوں کا حق آپ کو ماننا پڑے گا. اگر یہ حق نہیں مانیں گے تو آپ دیکھیے گا کہ لوگ بہت زیادہ وہ کچھ مانگیں گے نہیں بلکہ وہ لے کر رہیں گے جو آپ نے تصور بھی نہ کیا ہوگا، جو آپ نے سوچا بھی نہ ہوگا، جو آپ کے وہم و گمان میں بھی نہیں ہے. چونکہ آپ کے وہم و گمان میں تو یہ بھی نہیں تھا کہ لوگ جو ہے اس طرح اٹھ کھڑے ہوں گے. اتنی شہادتوں کے باوجود لوگ سیسا پلائی ہوئی دیوار بن کر وہ آگے بڑھیں گے. اتنے لمبے دھرنے کے باوجود وہ لوگ آگے بڑھیں گے. آپ لوگوں نے ان کے صبر و استقامت کو، ان کے دھرنے کو، ان کی کمزوری سمجھا، لیکن یہ کمزوری نہیں تھی، یہ صبر تھا، یہ استقامت تھی. یہ پیس کو چانس دیا گیا تھا، امن کو چانس دیا گیا تھا. اور میں بھی اسی لیے ان لوگوں کے پاس بھی پہنچا، آپ کے پاس بھی پہنچا، اور میں نے درخواست کی. چونکہ مجھے یہ نظر آ رہا تھا کہ کیا ہونے والا ہے، میں نے بھانپ لیا تھا. اسی لیے میں سب سے گزارش کی کہ خدا کے لیے معاملات کو مذاکرات کے ذریعے حل کریں. لیکن آپ نے ایسا نہیں کیا، چونکہ آپ کو اپنی طاقت پر غرور تھا. آپ نے اپنی طاقت آزما لی، آپ نے اتنی جانیں لے لی. اور کتنی جانیں لینا چاہتے ہیں؟ ٹھیک ہے، اگر آپ لینا چاہتے ہیں تو جاری رکھیں. پھر اوپر والا بھی دیکھ رہا ہے، عوام بھی دیکھ رہے ہیں، تو پھر شاید آپ نہ تو عوام کے غیظ و غضب سے بچ سکیں گے، نہ اوپر والے کے غیظ و غضب سے بچ سکیں گے. بہتر یہی ہے کہ ابھی بھی آپ توبہ کریں اور لوگوں کو راستہ دے دیں، ان کے راستے میں نہ آئیں، ان کا راستہ چھوڑ دیں. چلیں دوستو، اپنا خیال رکھیے گا. پھر انشاءاللہ آپ سے گفتگو ہوگی لیٹسٹ ڈیولپمنٹ کے ساتھ. خدا حافظ.